فراز مجھے پٹرکاتے ہیں، پٹرکاتے ہیں مجھے، فراز فراز چپ چھوا، چپ چھوا ہی مجھے پٹرکاتے ہیں، خبر نہ دکاتے ہیں، کہا خبر نہ، مجھے لگے تو تھے کو قاتل کھڑی میں آئے تھا، نہیں شاید ہانے ان جو بچن مشکل ہے، تو وہاں آسرو پڑھے چلن تو نہ نہ فراز، یہ نہ چاہتا ہوں، مجھے پٹرا ہوں فراز، مجھے پٹرا فراز، مجھے پاس جو پٹر کو لائے نہیں، تو نے انہیں طرح جو حاکم آئی مانے تجھے چمڑ دے آئین، مجھے پاس جو پٹر کو لائے نہیں فراز، مجھے پاس جو پٹر کو لائے کہتا ہوں آنے دیں نازو چاہے ہم نے کو بھی پتو نہ تو پہے ان جو تو پہے کہتا ہوں آنے دیں تو ان جو آسرو پلے چھل مو بھی ان جو آسرو پلے چھلے ہو ہانے لڑک ناوا ہے سمجھائیو ان کے سمجھائیو تہنے جو پٹھان کے کون مل دو چھوٹی ہنگرو اسا کے پریشان کرے آسرو پلے چلے ان جو آئی پریشان نہ تھے فراز خدا جے بات سے مکے مجھے پٹھے نہیں فراز بس کر لازو بس کر آئی بھجائی رب کندو اساں جو بھائٹرو اساں کے ملی ویندو تو روئی پانجے پانا کے پریشان نہ کر بھجائی نازو کے چھڑیو تو بھلی پنجی دل جو بار ہلکو کرے روئی روئی وہی بھی تو فراز چاہیے آتا سا جو بچڑو کو نہ ملن دو نمازی تو تے ہی نہ چھو اماں اماں مجھے پٹ مکے نہ ملے ماں مری ویندس ماں مری ویندس انہیں کا بغیر نازو خدا کندو ملی ہم دو اسا جو اندر بھی ادھوتی پہ آئے سمجھنے جی کوشش کر نازو چھا سمجھا چھا سمجھا ماں مجھے سینے میں بھائی تھی برے مجھے سینہ پاٹی پاؤنا وہاں مری مندس بھجائی تجھے روانا سان چھا تھی دو بھجائی ماں آئیں دعا کر تا سان جو جگر جو ٹکڑو ملی ونے نازو دیا روئی روئی بھنجی اکھیں جی روشنی بنجائے رہا دیا کچھ کو نہ برن دی بس رب کا دعا کر وہی تجھے بچڑو موٹایا نہیں دو یہ اکھیں جی روشنی کیڑے کا مجھے ماں سی مجھے چکر ہے ٹکڑ جی کے لئے گیر کھڑی ہلے ہوئے ہو انہیں کہ ماں کیے نہیں سندس ہانے ماں کے کیے نہیں سندس انہیں لکھن سا ماں سے مکہ نور نہ گھڑ جے مکہ پانچوں پٹر گھڑ جے مکہ پانچوں پٹر گھڑ جے